کئی گزشتہ کئی نشستوں سے تصوف کے بارے میں ہماری گفتگو چل رہی ہے. یہ اصل میں سبجیکٹ ایسا ہے اور اتنا وسیع ہے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اتنا ہی کنٹروورشل بھی ہے کہ اس پر جتنی بھی انسان گفتگو کرتا چلا جائے اس کی طے در طے گہریں کھلتی جاتی ہیں اور اتنی ہی مزید گہریں سامنے آتی ہیں. تصوف کی بے تحاشا ڈیفینیشن بیان کی, مختلف فقرا نے مختلف انداز میں اسے بیان کیا. جن لوگوں نے اسے لفظی معنوں میں لیا اور یہ بیان کرنے کی کوشش کی کہ لفظ تصوف کہاں سے نکلا, صوفی کیا ہے, یہ لفظ صوفی کہاں سے نکلا, انہوں نے عربی سے استفادہ کیا اور عربی لغت کے مطابق اس کے معنی لغت معنی بیان کر دیے. لیکن تصوف ہم لوگوں کی سمجھ میں اسی وقت آ پاتا ہے اگر ہم اس کے اصطلاحی معنوں میں جائیں, اور اصطلاحی معنی بہت سے فقرا نے, بہت سے اولیاء کرام نے, بہت سے اہل علم نے مختلف انداز میں بیان کیے. اگر ہم اس تفصیل میں چلے جائیں تو چونکہ جیسے میں نے پہلے بھی کسی نشست میں عرض کیا تھا کہ ہر ولی اللہ, ہر اہل علم جب کسی چیز کو ڈیفائن کرتا ہے, اس کی ڈیفینیشن بیان کرتا ہے, تو اپنے علمی سطح کے مطابق اور اپنی ذہنی سطح کے مطابق بیان کرتا ہے. ایک زمانے میں یہاں جب گفتگو ہو رہی تھی قرآن پاک کے سلسلے سے, میں نے گزارش کی تھی کہ قرآن پاک کے ایک تو ظاہری معنی ہیں جو میں اور آپ سبھی لوگ ہم پڑھتے ہیں, اس کے علاوہ اس کے خفی معنی ہیں جو دس ہیں, اور رب تعالیٰ ان معنیوں کو اہل علم پر ان کے علمی درجات کے مطابق کھولتا ہے. اور اسی سلسلے میں یہ بھی ایک گزارش کی تھی کہ ولایت کے درجے دس گرے جاتے ہیں, گرچہ مختلف سلسلوں میں سرور دیا, قادیا, نقبند دیا, چشتیا, ان میں ان کی گریجویشن ایک دوسرے سے مختلف ہے, لیکن در حقیقت ہیں درجے دس کی. جیسے کسی سلسلے میں سو درجے بیان کیے جاتے ہیں لیکن ان کے اس کی گریجویشن دس کی ہے, ایک, دس, بیس, تیس, چالیس, اینڈ پر پتہ چلتا ہے کہ دس ہی بنے ہیں. کسی سلسلے میں پچاس ہے, کسی میں ہے ہی دس. غالباً جہاں سو کی گریجویشن انہوں نے ورک آؤٹ کی وہ اپنی سہولت کے لیے تھی کہ زیرو اور ایک کے درمیان یا ایک اور دو کے درمیان سہولت ہوتی ہے یہ ورک آؤٹ کرنے میں کہ انسان پہلے اور دوسرے درجے کے درمیان کس مقام پر پہنچا, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, so on, so forth. تو اس سے سہولت ہو جاتی ہے کسی انسان کے علم مقام کو قائم کرنے میں, لیکن درجات دس ہی بنیں گے. تو جو اہل علم پہلے درجے پر فائز ہیں وہ
اس پر قرآن پاک کے ایک معنی کھل گئی. جو اہل ولایت کی دوسرے درجے پر فائز ہے تو معنی کھل جائیں گے. تو یہ اہل علم کے درجات ہی ہیں اور اس کے مطابق ہی ان پر چیزیں منکشف ہوتی ہیں. تو جب کوئی اہل علم کسی بڑے مقام پر فائز ہے, بہت بڑے مقام پر, جیسے حضرت پیرانے کی رباس اللہ علیہ وسلم صاحب, حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ, دادا فراز, خواجہ غریب نواز صاحب, یہ بڑے نام ہیں, بڑی قضاوت شخصیت ہی ہیں. تو جب یہ کسی چیز کی ڈیفینیشن بیان کرتے ہیں تو یہ اپنے علم کے مقام سے بول رہے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مجھ جیسے امید لوگ وہ اسے پوری طرح سمجھ نہیں پاتے اور کنفیوژن رہتا ہے. مائنس اگر کوئی شخص کسی چیز کو اچھی طرح سمجھ لے اور وہ ہو امید, تو جب وہ کسی چیز کو ڈیفائن کرے گا تو ایسے لفظوں میں کر دے گا جو ہر ایک کی سمجھ میں آ جائے. تو مجھ جیسا امید آدمی اگر تصوف کی تعریف کرے گا تو وہ تو یہ آپ کی خدمت میں عرض کر دے گا کہ تصوف ایسا ٹول ہے جو علم شریعت کے گرے ایریاز جہاں ہماری نظر نہیں پہنچتی ان کو روشن کر دیتا ہے. کیونکہ شریعت کے اندر ابہام نہیں ہے یا جیسے انگریز کہہ رہا ہے کہ یا یہ سفید ہے یا سیاہ ہے, ایدھر اٹس وائٹ اور اٹس بلیک, دیر از نتھنگ ان بٹوین, دیر از نو گرے ایریا. لیکن ہم اس کو سمجھ نہیں پاتے, اس سے کچھ گرے ایریاز ڈیولپ ہوتے ہیں ہمارے ذہن میں, ہم اس کی گہرائی تک جا نہیں پاتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ابہام ہے, ابہام بالکل نہیں, صرف ہماری کمی علمی ہے. شاید یہ مثال میں نے پہلے دی تھی کہ ایک اگر ہزار فٹ لمبا ہال ہے, سو فٹ چوڑا, ہزار فٹ لمبا, ہم اس کے ڈور نمبر ایک سے انٹر ہوتے ہیں اور اس کے قریبی بلب کو آن کر دیتے ہیں, تو اس بلب کی روشنی ایک محدود ایریا میں پھیلے گی اور اس کونے میں پڑی ہوئی چیزیں, اس حصے میں پڑی ہوئی چیزیں ہمیں دکھائی دینے لگیں گی, باقی اندھیرا رہے گا, ہمیں چیزوں کا کچھ پتہ نہیں چلے گا. تو ہم بجائے یہ کہیں کہ وہاں روشنی کم تھی ہم دیکھ نہیں پائے, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہال میں تو صرف یہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں. لیکن اگر دروازہ نمبر دو کے قریب لگے ہوئے سوئچ کو بھی آن ہم کر سکیں تو ہم مزید کچھ حصے کی چیزیں دیکھ لیں گے اور ہم یہ کہیں گے صاحب ہال میں یہ بھی چیز پڑی ہے, حتیٰ کہ ہم اس کے آخری بلب کو روشن کر دیں تو پورے ہال میں پڑی ہوئی چیزیں ہمیں دکھائی دینے لگیں. اسی طرح جب ہمارے پاس علم کم ہوتا ہے تو ہم علم شریعت کی ان باریکیوں تک نہیں پہنچ سکتے جہاں ہمیں بہت زیادہ علم درکار ہو, تو وہ گرے ایریاز ہمارے ڈیولپ ہو جاتے ہیں. ہم اپنی لا علمی کا تو اقرار نہیں کرتے, اپنی لا علمی کو, اپنی کم علمی کو تو الزام نہیں دیتے, بلکہ ہم دوسری چیزوں کو الزام دینے لگتے ہیں. تو تصوف یہ کم علمی کی بنا پر ڈیولپ ہونے والے گرے ایریاز کو روشن کر دیتا ہے, وہ ہمیں دکھائی دیتے ہیں. اسی لیے اس کی ایک تعریف میں اور بھی کیا کرتا ہوں کہ شریعت تک پہنچنے کا یہ
آسان راستہ ہے. انسان کو تصوف کے ذریعے اتنا علم حاصل ہو جاتا ہے, ایسی ریاستیں, مشقتیں, مجاہدے, چلے کاٹتا ہے کہ انسان کے اندر اخلاقی اور جسمانی ہمت دونوں ہی پیدا ہو جاتی ہیں کہ وہ شریعت کے مشکل مقامات سے آسانی سے گزر جائے. تو یوں میں یہ کہتا ہوں کہ تصوف پر جس نے عمل کیا وہ شریعت پر عمل کرنے لگتا ہے. لیکن گزشتہ نشست میں یا اس سے پیوستہ نشست میں ذکر ہوا تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ جیسے کہ عام طور پر دستور ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزوں میں مختلف قسم کی تبدیلیاں آنے لگتی ہیں, وہ معاشرتی, معاشی یا لوگوں کے ویسٹ انٹرسٹ, ان کے تحت وہ تبدیلیاں آئے چاہے سب آ کے وہ تبدیلی آتی ہیں اور رفتہ رفتہ اس کی اصل شکل ختم ہو جاتی ہے, بلکہ وہ اپنی بگڑی ہوئی شکل میں وہ چیز قائم ہو جاتی ہے. اس کی بہترین مثال ہندوازم ہے. اوریجنلی ہندوازم کچھ اور تھا لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس میں بہت سی ایسی چیزیں شامل ہو گئی جس نے انہیں ہندوازم کو شرک کا اور رسومات کا مجموعہ بنا دیا. یہ وقت کا کھیل ہے. ورنہ ہندوازم میں ہمیں سب کو حیرت ہوگی کہ ہندوؤں کے چار وید ہیں, اس میں جو تیسرا وید ہے تھر وید, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ دونوں ہی اس میں ذات بیان کیے گئے ہیں. کہا گیا ہے کہ ایک شخص صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے, ان کا نام سنسکرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد کو مہمہ کہتی, ان کا نام مہمہ ہوگا. وہ پوری دنیا میں روشنی پھیلائیں گے, ان کی اونٹنیوں کی تعداد اتنی ہوگی اس کے لیے یہ نام ہوں گے, ان کے دشمنوں کی تعداد اتنی ہوگی, اور وہ جو پیغام لائیں گے وہ رفتہ رفتہ پوری دنیا پر چھا جائے گا. اس لیے برحق ہوگا. غزوات کی تعداد اتھارو بیت میں دی ہوئی ہے. اسی طرح ان کے ایک بیت میں خانہ کعبہ کا ذکر ہے کہ اس کی زیارت کرو جا کے, اور اس کی ایگزیکٹ لوکیشن دی ہوئی ہے کہ خانہ کعبہ ہے کہاں. لیکن یہی مذہب جس میں آج سے 5 سے 7 ہزار سال پہلے جو کتابیں لکھی گئیں ان میں ذکر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا, خانہ کعبہ کی لوکیشن کا, لیکن آج وہ سوائے شرک اور رسومات کے مجموعے کی اور کچھ نہیں ہے. یہ وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلی آئی ہے. اسی طرح تصوف, جو اہل علم نے ایک ایسا راستہ نکالا تھا کہ جس میں مجھ جیسے کمزور اور امی لوگ, ان پڑھ لوگ آسانی سے شریعت پہ عمل کر لیں, کہ شریعت سوائے ایثار اور قربانی کی, اس کے اساسی ایثار اور قربانی پر چلے. اسلام کو اگر ہم گہرائی سے دیکھیں گے تو یہ تمام کا تمام ایثار اور قربانی, اللہ کی عبادات کی بات آئے گی تو وہاں انسان اپنے آرام کو, اپنے مصروفیات کو, اپنی خواہشات کو قربان کر کے عبادت کی طرف جاتا ہے. حقوق العباد کی بات آئے گی تو انسان دوسرے مسلمان کا, چاہے وہ اولاد ہوں, رشتہ دار ہوں, دوست ہوں, احباب ہوں, ان کے لیے اپنی جان, مال, آرام ہوں.